बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। भटकना इंसान की फितरत में है, चाहे आप कितने भी नेक या मुत्तकी क्यों ना बन जाएं। भटकने के चांसेस फिर भी मौजूद रहते हैं, मगर अंदाज बदल जाता है, कभी तकवे के रूप में, कभी नेकियों के जोम में, कभी गिरा कर, कभी ना उठ पाने के खौफ में, कभी अल्लाह को खो देने और गुनाह पर रब से मायूस होकर। मगर याद रखिए, शैतान की जीत उस दिन तक नहीं हो सकती जब तक आप खुद हार मानकर रुजू करना तर्क करें। बस लौटने में देर ना करना, वो रब तो इंतज़ार कर रहा है कि जो बंदा शैतान के बहकावे में आ गया मेरे दर पर वापस आ जाए, मैं इसे माफ़ कर दूं, अपनी रहमत से ढांप लूं। मेरा परवरदिगार, मेरा रब तो कहता है, ए ईमान वालो, दौड़ो अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। तुम्हें अपने रब करीम से किस चीज़ ने धोखे में डाल रखा है? कितनी मोहब्बत है हमारे रब को हमसे कि वो अपने गुनाहगार बंदे को भी इस तरह और इतने प्यार से और बार बार अपनी तरफ बुला रहा है। अल्लाह ताला हम सबको नेकी की हदायत दे और बुराई से बचाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनफाल की आयत नंबर 72 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और हिजरत की और अल्लाह की राह में अपनी जानें लड़ाईं और अपने माल खपाए, और जिन लोगों ने हिजरत करने वालों को जगह दी और उनकी मदद की, वही दरअसल एक दूसरे के वली हैं। रहे वो लोग जो ईमान तो ले आए मगर हिजरत करके दारुल इस्लाम में आ नहीं गए, तो उनसे तुम्हारा विलायत का कोई ताल्लुक नहीं है जब तक कि वो हिजरत करके ना आ जाएं। हाँ, अगर वो दीन के मामले में तुमसे मदद मांगे तो उनकी मदद करना तुम पर फर्ज है, लेकिन किसी ऐसी कौम के खिलाफ नहीं जिससे तुम्हारा मुआहदा हो। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे देखता है। इसकी तफसीर है, ये आयत इस्लाम के दस्तूरी कानून की एक अहम दफ़ा है। इसमें ये असूल मुकर्रर किया गया है कि वलायत का ताल्लुक सिर्फ उन मुसलमानों के दरमियान होगा जो या तो दारुल इस्लाम के बाशिंदे हों या अगर बाहर से आएँ तो हिजरत करके आ जाएं। बाकी रहे वो मुसलमान जो इस्लामी रियासत के हदूद अर्जी से बाहर हों तो उनके साथ मजहबी अखुवत तो ज़रूर कायम रहेगी, लेकिन वलायत का ताल्लुक ना होगा। और इसी तरह उन मुसलमानों से भी ये ताल्लुक वलायत ना रहेगा जो हिजरत करके ना आए बल्कि दारुल कुफर की रियाया होने की हैसियत से दारुल इस्लाम में आए। वलायत का लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में हमायत, नुसरत, मददगारी, पश्तीबानी, दोस्ती, कराबत, सरपरस्ती और इससे मिलते जुलते मफहूमात के लिए बोला जाता है। और इस आयत के सियाक व सबाक में सरी तौर पर इससे मुराद वो रिश्ता है जो एक रियासत का अपने शहरियों से और शहरियों का अपनी रियासत से और ख़ुद शहरियों का आपस में होता है। बस ये आयत दस्तूरी व सियासी वलायत को इस्लामी रियासत के अर्जी हदूद तक महदूद कर देती है और इन हदूद से बाहर के मुसलमानों को इस मखसूस रिश्ते से खारिज करार देती है। इस अदम वलायत के कानूनी नताइज बहुत वसी हैं जिनकी तफसीलात बयान करने का यहाँ मौका नहीं है। मिसाल के तौर पर सिर्फ इतना इशारा काफ़ी होगा कि इसी अदम वलायत की बिना पर दारुल कुफर और दारुल इस्लाम के मुसलमान एक दूसरे के वारिस नहीं हो सकते, एक दूसरे के कानूनी वली गार्डियन नहीं बन सकते, बाहम शादी ब्याह नहीं कर सकते और इस्लामी हुकूमत किसी ऐसे मुसलमान को अपने यहाँ जिम्मेदारी का मनसब नहीं दे सकती जिसने दारुल कुफर से शहरियत का ताल्लुक ना तोड़ा हो। अलावा बरी ये आयत इस्लामी हुकूमत की खारजी सियासत पर भी असर डालती है। इसकी रूह से दौलत इस्लामिया की जिम्मेदारी उन मुसलमानों तक महदूद है जो उसके हदूद के अंदर रहते हैं। बाहर के मुसलमानों के लिए किसी जिम्मेदारी का बार उसके सर नहीं है। यही वो बात है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में फरमाई है कि
میں کسی ایسے مسلمان کی حمایت و حفاظت کا ذمہ دار نہیں ہوں جو مشرکین کے درمیان رہتا ہو۔ اس طرح اسلامی قانون نے اس جھگڑے کی جڑ کاٹ دی ہے جو بالعموم بین الاقوامی پیچیدگیوں کا سبب بنتا ہے، کیونکہ جب کوئی حکومت اپنے حدود سے باہر رہنے والی بعض اقلیتوں کا ذمہ اپنے سر لے لیتی ہے تو اس کی وجہ سے ایسی الجھنیں پڑ جاتی ہیں جن کو بار بار کی لڑائیاں بھی نہیں سلجھا سکتی۔ اوپر کی آیات میں دارالاسلام سے باہر رہنے والے مسلمانوں کو سیاسی ولایت کے رشتے سے خارج قرار دیا گیا ہے۔ اب یہ آیت اس امر کی توضیح کرتی ہے کہ اس رشتے سے خارج ہونے کے باوجود وہ دینی اخوت کے رشتے سے خارج نہیں ہیں۔ اگر کہیں ان پر ظلم ہو رہا ہو اور وہ اسلامی برادری کے تعلق کی بنا پر دارالاسلام کی حکومت اور اس کے باشندوں سے مدد مانگیں تو ان کا فرض ہے کہ اپنے ان مظلوم بھائیوں کی مدد کریں۔ لیکن اس کے بعد مزید توضیح کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ ان دینی بھائیوں کی مدد کا فریضہ اندھا دھند انجام نہیں دیا جائے گا، بلکہ بین الاقوامی ذمہ داریوں اور اخلاقی حدود کا پاس و لحاظ رکھتے ہوئے ہی انجام دیا جا سکے گا۔ اگر ظلم کرنے والی قوم سے دارالاسلام کا معاہدانہ تعلقات ہوں تو اس صورت میں مظلوم مسلمانوں کی کوئی ایسی مدد نہیں کی جا سکے گی جو ان تعلقات کی اخلاقی ذمہ داریوں کے خلاف پڑتی ہو۔ آیت میں معاہدے کے لیے میثاق کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اس کا مادہ وثوق ہے جو عربی زبان کی طرح اردو زبان میں بھی بھروسے اور اعتماد کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ میثاق ہر اس چیز کو کہیں گے جس کی بنا پر کوئی قوم بطریق معروف یہ اعتماد کرنے میں حق بجانب ہو کہ ہمارے اور اس کے درمیان جنگ نہیں ہے، قطع نظر اس سے کہ ہمارا اس کے ساتھ صریح طور پر عدم محاربہ کا عہد و پیما ہوا ہو یا نہ ہوا ہو۔ پھر آیت میں بینکم و بینہم میثاق کے الفاظ ارشاد ہوئے ہیں، یعنی تمہارے اور ان کے درمیان معاہدہ ہو۔ سے یہ صاف مترشح ہوتا ہے کہ دارالاسلام کی حکومت نے جو معاہدانہ تعلقات کسی غیر مسلم حکومت سے قائم کیے ہوں وہ صرف دو حکومتوں کے تعلقات ہی نہیں ہیں بلکہ دو قوموں کے تعلقات بھی ہیں، اور ان کی اخلاق و ذمہ داریوں میں مسلمان حکومت کے ساتھ مسلمان قوم اور اس کے افراد بھی شریک ہیں۔ اسلامی شریعت اس بات کو قطعاً جائز نہیں رکھتی کہ مسلم حکومت جو معاملات کسی ملک یا قوم سے طے کرے ان کی اخلاقی ذمہ داریوں سے مسلمان قوم یا اس کے افراد سبکدوش رہیں۔ البتہ حکومت دارالاسلام کے معاہدات کی پابندیاں صرف ان مسلمانوں پر ہی عائد ہوں گی جو اس حکومت کے دائرہ عمل میں رہتے ہوں۔ اس دائرے سے باہر دنیا کے باقی مسلمان کسی طرح بھی ان ذمہ داریوں میں شریک نہ ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ حدیبیہ میں جو صلح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار مکہ سے کی تھی اس کی بنا پر کوئی پابندی حضرت ابو بصیر اور ابو جندل اور ان دوسرے مسلمانوں پر عائد نہیں ہوئی جو دارالاسلام کی رعایا نہ تھے۔ آیت نمبر 73، جو لوگ منکر حق ہیں وہ ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں، اگر تم یہ نہ کرو گے تو زمین میں فتنہ اور بڑا فساد برپا ہوگا۔ اس کی تفسیر ہے، اس فقرے کا تعلق اگر قریب ترین فقرے مانا جائے تو مطلب یہ ہوگا کہ جس طرح کفار ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں، اگر تم اہل ایمان اسی طرح آپس میں ایک دوسرے کی حمایت نہ کرو تو زمین میں فتنہ اور فساد عظیم برپا ہوگا۔ اور اگر اس کا تعلق ان تمام ہدایات سے مانا جائے جو آیت 72 سے یہاں تک دی گئی ہیں تو اس ارشاد کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر دارالاسلام کے مسلمان ایک دوسرے کے ولی نہ بنے اور اگر ہجرت کر کے دارالاسلام میں نہ آنے والے اور دارالکفر میں مقیم رہنے والے مسلمانوں کو اہل دارالاسلام اپنی سیاسی ولایت سے خارج نہ سمجھیں اور اگر باہر کے مظلوم مسلمانوں کے مدد مانگنے پر ان کی مدد نہ کی جائے اور اگر اس کے ساتھ ساتھ اس قاعدے کی پابندی بھی نہ کی جائے کہ جس قوم سے مسلمانوں کا معاہدہ ہو اس کے خلاف مدد مانگنے والے مسلمانوں کی مدد نہ کی جائے گی، اور اگر مسلمان کافروں سے موالات کا تعلق ختم نہ کریں تو زمین میں فتنہ اور فساد عظیم برپا ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 74 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔